وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد عدد کل ذرت میتا الف الف مرت سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ یوسف آیت نمبر ایک سو دو آج کے سبق کے دو موضوعات ہیں سامن اکرام ایک یہ ہے کہ اکثر لوگ حق سمجھنے کے بعد بھی عمل کے لیے عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے دوسرا کیا دعی اللہ مخلوق سے کسی اجر کا طالب ہوتا ہے اس کے ساتھ ہی سامعین کرام آئیے آج کے سبق کا آغاز کریں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کی ہوگی. رب قد آتيتني من الملك وعلمتنی من تاویل الأحاديث فاطر السماوات والارض انت ولي في الدنيا والاخره توفنی اے میرے رب بے شک تو مجھے سلطنت عطا فرمائی اور نے مجھے خوابوں کی تعبیر کے علم سے نوازا اے آسمانوں اور زمین کے پیدا فرمانے والے تو دنیا میں بھی میرا کار ساز ہے اور آخرت میں بھی مجھے حالت اسلام پر موت دینا اور مجھے صالح لوگوں کے ساتھ ملا دے سامن اکرام سورہ یوسف آیت نمبر ایک سو دو لفظی ترجمہ ذالک من انبائل غیب یہ غیب کی خبریں ہیں نوحی ہی ہیں الیک جو آپ کی طرف ہم وحی کرتے ہیں وما ما کن تلد اور آپ ان کے درمیان موجود نہیں تھے از اج مو امرحم جب وہ اپنے کام کے بارے میں اکھٹے ہو رہے تھے بہم یم قرون اور وہ سازش کر رہے تھے یہ سامن کرم سورہ یوسف کی جو شان نزول تھا وہ یہی تھا کہ مشرقین کو شک تھا ان کی نبوت پہ تو یہ صورت کا نزول سامن اکرام تقریباً آٹھویں ہجری ہے اور تقریباً مشکلات کا دور ہے سارا مکی دور تو سارا مشکلات کا دور تھا بہرحال اس کے بارے میں یہ ہے کہ اس صورت کے بارے میں کہ یہود کی شہ پہ مشرقین نے سوال کیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ یہ بتائیے کہ یہ یہود مصر کیسے گئے کیوں گئے اور کیسے گئے تو اس سوال کے جواب میں یہ صورت پر نازل ہوئی لقت كَانَ فِي یوسف وَإِخْوَتِهِ آیَاتُ ہی یوسف اور اس کے بھائی میں بہت سی نشانیاں ہیں پوچھنے والوں کے لیے تو یہ صورت جب نازل ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت رسالت کی صداقت ثابت ہو گئی ثابت تو پہلے بھی تھی سامن اکرام پہلے دن سے سب کو معلوم تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں بہرحال یہ سورج جو ہے اس کی مزید اس کی تصدیق ہو گئی تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ غیب کی خبریں تھیں جو آپ کو ہم نے دی ہیں اور آپ جب یہ برادران یوسف یوسف کے بارے میں مشورہ کر رہے تھے یم قرون کے الفاظ آئے ہیں کہ جب یہ مشورہ کر رہے تھے تو آپ ان کے درمیان موجود نہیں تھے اس کی خبر میں نے آپ کو دی کہ وہ اکٹھا جمع ہوئے اور یہ تو قبل اس تاریخ کے واقعات ہیں سامن اکرام مطلب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے پہلے کے واقعات ہیں تو اس سے تو کوئی واقف نہیں تھا اور نہ ان کی مذہبی کتابوں میں یہ بات تھی تو امبائل غیب اسے کہا یہ غیب کی خبریں ہیں نوحی ہے علیک کہ آپ کی طرف ہم وہی کر رہے ہیں اور تو یہ اس میں یہ ہے کہ آیت یہ یقیناً اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں آپ وَمَا أَكْسَرُ اکثر الناس لیکن اس کے باوجود یعنی آپ کی رسالت ثابت ہونے کے باوجود اکثر لوگ ایمان نہیں لائیں گے اور ظاہر ہے کہ جب یہ صورت نازل ہوئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت رسالت کی مزید تصدیق ہو گئی پھر بھی لوگ ایمان نہیں لائے جیسے کہ معراج کا واقعہ آپ کو معلوم ہے نا معراج کا واقعہ پیش آنے والا ہے گیارہ بارہ نبوی میں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خبر دی کہ میں آسمان آسمان گیا تھا سات آسمان کی سیر گئی میں مسجد اقصہ گیا تھا اور پھر میں واپس بھی آ گیا تو انہوں نے بہت بری طرح مذاق اڑایا ان کا لیکن پھر انہوں نے تصدیق کے لیے پھر نشانیاں پوچھیں مسجد اقصہ کی نشانیاں پوچھیں اور وہ ساری نشانیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتا دی اللہ تعالیٰ کی توفیق و امداد سے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خبر دی کہ بھائی ایک قافلہ ہے وہ ابھی راستے میں ہیں آ جائے گا اور ان سے تم پوچھو وہ تمہیں بتائیں گے ساری بات تو وہ تو یہ پھر وہ قافلہ آ گیا انہوں نے تصدیق کی اس بات کی لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت جو تھی وہ اظہر میں نہ شمس تھی سامن اکرام یہ بات نہیں کہ وہ جانتے نہیں تھے لیکن بس یعنی ذاتی انا تعصب قبائلی روایات کی وجہ سے انہوں نے حق ماننے سے انکار کر دیا تھا وہ ایک الگ مضمون ہے بہرحال تو اسی طرف اللہ تعالیٰ اشارہ کر رہا ہے وَمَا اکثر الناس اور بہت سے لوگوں میں سے ایسے ہیں کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے اگر اگرچہ آپ چاہتے ہیں ظاہر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہتی تھی اور ہم سب کی چاہت یہ ہے کہ لوگ مسلمان ہو جائیں اور آگ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لیں ہم سب کی خواہش ہے کیونکہ دین جو ہے وہ خیر خواہی کا نام ہے سامنے میں نکلا دین خیرخواہی کا نام ہے تو خیر خواہی کس کے لیے اللہ کے لیے رسول کے لیے اور عام عام لوگوں کے لیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو نجات دہندہ بن کے آئے تھے اور اب بھی نجات دہندہ ہیں سامع اکرام اگر کوئی سمجھے اب بھی موجود ہیں اور نجات دینے والے ہیں کے عذاب سے تو لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے وما اکثر النَّاسِ و لوہرس طبنین ایمان لانے کو تیار نہیں ہے ایمان لانا سامعین کرام یہاں تھوڑی سی ٹھہر کے ہم یہ دیکھیں کہ کیا ہم ایمان لانے کو تیار ہیں حقیقی نہیں ہم سے میرا مراد یہ معاشرہ ہم سے میری مراد میں اور آپ سامعین نہیں ہیں ہم عام طور پہ آپ دیکھیں قرآن کی صداقت جو ہے وہ واضح ہے اظہر میں نے ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ثابت ہے عقل سے ثابت ہے کائنات میں آپ کو میں نے یہ کہا تھا کہ کائنات میں یہ تینوں جو اصول ہیں وہ چل رہے ہیں توحید ہے کائنات میں رسالت ہے اور آخرت ہے یہ آپ کو میں نے ابھی میں دوبارہ نہیں بیان کر رہا لیکن یہ میں نے بیان کیا تھا کہ جو کائنات میں ہے وہی اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے اور وہی ہمارے عقائد ہیں اور وہی عقائد کائنات میں بھی موجود ہے سامن اکرام تو اکثر لوگ جو ہیں ایمان نہیں لاتے اس کی وجہ کیا ہے سامن اکرام اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہر پرستی انا پرستی ظاہر پرستی اور ظاہر کو آخرت پر ظاہر کو ترجیح دینا جو ہے آ, یہ آ, وجہ بنتا ہے کہ ہم ظاہر کو آخرت پر ترجیح دے دیتے ہیں اور یہ تو عام مرض ہے سامن اکرام یعنی حق سب کو معلوم ہے حقیقت معلوم ہے لیکن اس کے باوجود ہم ایمان لانے کو صحیح تیار نہیں ہے مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں ورنہ میرا سیاست وغیرہ سے کوئی تعلق نہیں ہے ایک سیاسی کارکن ہے ایک پارٹی کا ایک سیاسی کارکن ہے اب وہ پارٹی پالیسی یا اپنے لیڈر کی زبان کو ہی اپنی زبان قرار دیتا ہے لیڈر نے جو موقف اپنا لیا بس وہ اندہ دن اس کی تصدیق کرتا ہے اس کا لیڈر اور اس کو اپنا بیان کرنا اپنا فرض سمجھتا ہے اور وہی وہ پالیسی ہوتی ہے جو لیڈر کی زبان ہوتی ہے چونکہ وہ لیڈر اس کا خدا ہوتا ہے تو وہ اس پر آمن نہ وسد نہیں اب جو اپوزیشن کے لیڈر ہیں یا اس کی مخالف پارٹی ہے مثال کے طور پہ نام سیاسی پارٹی کا میں اس لیے نہیں لے رہا کہ یہ ایک رویے کی بہم بات کر رہا ہوں اب مخالف پارٹی کا جو لیڈر ہے وہ اگر ہنڈریڈ پرسنٹ درست بات بھی کرے گا تو یہ اس کو تسلیم نہیں کرے گا اس کی تائید نہیں کرے گا اس کی تعریف نہیں کرے گا اس کی تعریف نہیں کرے گا بس وہ اپنی ڈگ ڈگی بجائے گا یہ تو میں نے خیر سیاست کی بات آپ مذہب میں دیکھ لیں جو شخص جس مسلک پہ ہے اور جو اس کا رہنما ہے وہ جو کچھ بھی کہتا ہے وہ کہتا ہے یہ ٹھیک ہے اس کے مخالف جو فرقے لوگ ہیں جو مخالف مسلک ہیں وہ جو کچھ بھی کہتے ہیں وہ غلط ہے حالانکہ ایسی تعصب نہیں ہونا چاہیے سامنے کے اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ بس ہم خواہشات کے غلام ہیں اور خواہش تو یہی کہتی ہے کہ بس ایک کی پیروی کرو چاہے وہ صحیح ہو یا غلط ہو باقی پھر سب غلط ہیں یہ ہمارے مذہبی اس میں بھی ہے یہ جو ایک مسلک دوسرے مسلک کو کافر اور مشرق قرار دیتا ہے آپ آپ کے سامنے عام ہیں یہ باتیں اس میں کوئی مزید وضاحت کی ضرورت نہیں ہے کہ ایسا نہیں ہوتا ایک مسلک دوسرے مسلک کو کافر ان کے لوگوں کو کافر مشرق قرار دیتا ہے یا جو افعال اس مسلک کے عقیدہ جو ایک مسلک کو پسند نہیں ہے وہ کہتا ہے کہ یار یہ تو مشرکانہ ہے یہ تو مشرک لوگ ہیں استغفراللہ اللہ بہت بری بات ہے کسی مسلمان پہ آپ شرکت وہ لیبل لگا رہے ہیں اسلام جس نے پڑھ لیا سامن اکرام اس پہ آپ کوئی لیبل نہیں لگا سکتے یہ تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کون ہدایت پہ ہے ان رَبَّكَ يَعْلَمُ مَنْ يَدِلُّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ دل بِالْمُحْتَدِينَ کون گمراہ ہے کون ہدایت پہ یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے بہر ویسی میں اشارہ کر رہا تھا کہ سیاسی اور مذہبی پھر آپ ایک گھر کے سربراہ ہیں آپ نے ایک موقف اپنا لیا ہے بس وہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حرف آخر ہے بی بی لاکھ دلائل دے آپ نہیں مانتے اولاد لائق دلائل دے آپ نہیں مانتے نہیں نہیں, نہیں. بعض اوقات ہوتا ہے ایسے خاوند ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں کہ بس وہ ان کی منہ سے جو نکل جائے وہ کہتے ہیں یہ حرف آخر ہے تو ایسی بات نہیں ہے بہرحال یہاں جو ہے وَمَا اکثر النَّاسِ سے ولا و اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے اگرچہ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش ہے لیکن اس کے باوجود وہ ایمان نہیں لائیں گے اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں یعنی دعوت دے کے سمجھا کے بلاخ کا حق ادا کر کے ان لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں کیونکہ ماتس علم علمن اجرین آپ ان سے کوئی اس کے اس کے لیے کوئی اجر تو نہیں مانگتے ان سے کہ بھئی تم مجھے اجر دو کہ تم مجھے کچھ معاوزہ دو آپ تو ایسا نہیں کرتے آپ تو ان سے کسی اجر کے طالب نہیں ہیں ان ہوا اللہ ذکر للعالمین یہ تو نصیحت ہے تمام عالم والوں کے لیے ذکر ہے تمام عالم والوں کے لیے یعنی اس تھوڑا سا یہاں ٹھہر کے اس پہ غور کرتے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے ان ہوا اللہ ذکر للعالمین ایک تو جو پہلا اس کا جملہ ہے مَا تَسْأَلُهُمْ عَلَيْهِ مِنْ عَجْرٍ کہ آپ ان کے اس کے عوض ان سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتے یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے کوئی اپنے مفادات تو نہیں ہیں آپ جو انہیں یہ تبلیغ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلا رہے ہیں اس میں تو آپ کا کوئی مفاد نہیں ہے دیکھیں انسان جو ہے اپنے عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی وہ کہتے ہیں نا اتنی اچھی وہ نہیں ہے بہرحال دنیا مطلب دی او یار اور یعنی دنیا اپنے مطلب کو دیکھتی ہے اور ہر شخص اپنے مفاد کے تابع ہوتا ہے سامنے کرام جو کچھ بھی کرتا ہے یہ اپنے مفاد کے لیے کرتا ہے انسان اگر تعلیم حاصل کرتا ہے یہ اپنے مفاد کے لیے حاصل کرتا ہے مثال کے طور پہ عرض کرتا ہوں کوئی کاروبار جماتا ہے اپنے مفاد کے لیے کرتا ہے کوئی شادی وغیرہ کرتا ہے تو اس میں اس کا اپنا مفاد ہے اپنی دلچسپی ہے اولاد پیدا کرتا ہے تو یہ اپنا مفاد ہے اس کا یعنی یہ نیت پہ میں بات کر رہا ہوں بعض لوگ جو ہیں یہ سارے کام کرتے ہیں لیکن اس میں مقصود رضا الہی نہیں ہوتا اپنے مفادات ہیں آپ ایک سیاسی پارٹی کو جوائن کر لیتے ہیں شمولیتی جلسہ ہاں شمولیتی جلسہ آپ... تو یہ آپ اپنے مفاد کے لیے کرتے ہیں آپ اگر ایک مذہبی گروہ میں شامل ہیں مثال کے طور پہ عام اس کی تو اس کا آپ کا اپنا مفاد ہے کہ آپ کو وہ گروہ سوٹ کرتا ہے اس کے نظریات یا فکریں آپ کو سوٹ کرتی ہیں تو ہر انسان اپنے مطلب کا م... یار ہے ایسا عام عام لفظ کہہ لیتے ہیں کہ اپنے مفادات کا پابند ہے انسان اپنے مفاد ہر کام میں اپنے مفاد کو دیکھتا ہے کہ اس میں کیا فائدہ ہے Oh, تو اس میں یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا ہر ایک رسول جو آیا ہے اس نے یہی دعویٰ کیا ہے ما التکم علیہ من اجر بھائیو اس میں میرا کوئی مفاد نہیں ہے میں تم سے کسی اجر کا طالب نہیں ہوں مجھے <laughs> وہ دیکھیں یہ مفادات کی پیشکش تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہوئی تھی نبوت کے آغاز میں ایک وفد آیا تھا اور ابو طالب صاحب کے پاس آیا تھا کہ یہ بتیجہ جو ہے آپ نے اس نے بڑا اختلاف ہماری قوم میں پیدا کر دیا ہے آپ اس سے پوچھیں کہ یہ چاہتا کیا ہے اگر اس کو دنیا چاہیے مال و دولت چاہیے تو ہم سونے چاندی کے ڈھیر لگا دیتے اگر اس کو شادی چاہیے مثال کے طور پر تو دنیا عرب کی کسی بھی خوبصورت سے خوبصورت لڑکی پہ یہ ہاتھ رکھے ہم اس کی شادی اسے اس کر دیں گے اگر اس کو بادشاہی چاہیے یعنی یہ اپنا دعوت کا مقصد اپنی ایک بادشاہی قائم کرنا ہے ہم اس کو اپنا بادشاہ بھی سے تسلیم کرتے ہیں لیکن وہ وہ پیغام چھوڑ دیئے اوہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کر دیا کہ نہیں میں کچھ بھی نہیں چاہتا اس میں سے نہ مال و دولت نہ رشتہ نہ حکومت کچھ بھی نہیں چاہتا میں تو وہی کام کروں گا جو مجھے میں وہی دعوت اللہ کی طرف دعوت پیش کرنے والا ہوں اور اس کام سے اگر میرے ایک ہاتھ میں یہ چاند رکھ دیں ایک ہاتھ میں سورج رکھ دیں تب بھی میں باز نہیں آؤں گا یہ بڑی بات ہے یعنی آپ دیکھیں تھوڑا سا یہ تو انہوں نے کہہ تو دیا یعنی چاند اور سورج ہاتھوں پہ رکھ دیں پھر بھی میں باز نہیں آؤں گا تو ما الط ما تس علیہ من عجر آپ کسی اجر کے ان سے طالب نہیں ہیں تو ایک تو یہ بات ہے سامن اکرام اسی طرح جو سچا یہ ساتھ زمنن میں یہ مضمون عرض کر دوں کہ جو سچا سچے لوگ ہیں جو صاحب قرآن ہیں جو اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں جو صالحین ہیں اسی طرح یہ نوٹ کر لیں سامن اکرام کہ وہ جن کو دعوت پیش کر رہے ہیں ان سے کسی اجر کے طالب نہیں ہوتے یہ ساری یہ تو بتان بہم و الہ الا اللہ یہ تو بطان ہے سامن اکرام یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والا لوگوں سے دنیا کا طالب ہو ذلیل دنیا کا طالب ہو یہ نہیں ہو سکتا یہ اپنے ذہن سے نکال لیں اگر کوئی سچا ہوگا جھوٹے لوگ بھی مل جاتے ہیں جو لوگوں کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں جو سیم و زر مانگتے ہیں لیکن وہ جھوٹے ہوتے ہیں جو بندہ خدا ہوگا وہ لوگوں سے کسی اجر کا طالب نہیں ہوگا یہ بات نوٹ کر لیں اور اس کی زبان جو حال کی زبان ہے وہ یہی ہوگا کہ ما تس الحم من اجرین ما اسلکم علیہ من اجرین تو وہ کسی کے طالب نہیں ہوگا یعنی کسی دنیاوی مفاد کا طالب نہیں ہوتا جو بندہ خدا ہوتا ہے وہ صرف اللہ کی یعنی وہ اللہ کا بندہ ہوتا ہے وہ دنیا دنیا تو اس نے کب کی ترک کر رکھی ہوتی ہے سامنے نکلا اور اس کو لات مار لات مار دیے, ہو دیے. اب یہ یعنی یہ بے وقوفانہ بات ہے اگر کوئی ایسا سوچے کہ ایسے بندے تو یعنی دنیا کے لیے انہوں نے دکان کھول رکھی ہے بعض ایسے آتے ہیں نا ہاں یقیناً دکانیں کھلی بھی ہیں میں اس بات سے انکار نہیں کرتا دکانیں کھلی بھی ہیں اور لوگ ایسے ہی کرتے ہیں کہ پیسے بٹورنے کے لیے ایک ذریعہ بنایا ہوا ہے لیکن نہیں جو سچے لوگ ہوتے ہیں جو مردان خدا ہوتے ہیں جو بندگان خدا ہوتے ہیں ان کا تو وہ تو پیغمبر کی ڈیوٹی ہوتی ہے ان کی پیغمبرانہ ڈیوٹی ہوتی ہے اور پیغمبر کا قدم انہی کے نقش قدم پہ چلتے ہیں تو یہ بات نوٹ کر لیں کبھی ایسا اگر کسی سچے بندے سے آپ کا وہ ہو گیا اور وہاں کچھ پیسے وغیرہ کا اول تو مطالبہ ہوتا نہیں ہے اور یہ بات میں ایک اور بھی کہہ دوں سامن کہ یہ لوگ دنیا کے طالب نہیں ہوتے لیکن ان یہ لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ کی جو منشاہ ہے اس کے مطابق چلتے ہیں مثال کے طور پہ چلیں یہ مضمون پھر بعد میں کبھی بیان کر دوں گا ابھی تو میں اس کو پورا کر رہا ہوں ان ہوا اللہ ذکر للعالمین یہ تو ذکر ہے نصیحت ہے عالمین کے لیے تمام جہان والوں کے لیے یہ ایک نصیحت ہے اور نصیحت دیکھیں نصیحت کی جاتی ہے بڑا چھوٹے کو نصیحت کرتا ہے تو اس کا مطلب اس میں اس کا اپنا مفاد نہیں ہوتا باپ اگر اپنے بیٹے کو نصیحت کچھ کرتا ہے انداز زندگی کے لیے تو اس میں اس کا کتنے آنے کا فائدہ ہے مثال کے طور پر نہیں ایسا نہیں ہوتا نصیحت ہوتی اس لیے کہ نصیحت کرنے والے کا اپنا کوئی فائدہ نہیں ہوتا یہ ایک بات نوٹ کر لیں صاحب نکرام اور خاص طور پہ اللہ تعالیٰ جب نصیحت کر رہا ہے یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے ہیں قرآن جو ہے وہ ایک نصیحت ہے تو اس میں تو ہمارے اپنے اپنے فوائد ہیں اپنا فائدہ ہے اپنا ہمارا اپنا ذاتی مفاد ہے اللہ تعالیٰ کو اللہ والے دعوت دیتے ہیں اللہ کی طرف اور اس میں اس دعوت کو قبول کرنے میں یہ مخلوق کا اپنا فائدہ ہے ہاں ایک فائدہ تو یقیناً ہے مثال کے طور پہ ادالعلخیر کفا علی دعوت دینے والا نیکی کی طرف گویا کہ وہ نیکی کرنے والا بھی ہے یعنی ایک دائی ہے یا پیغمبر ہے اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے تمام اعمال کا ثواب مل رہا ہے اجر مل رہا ہے کیونکہ ان کی وجہ سے ہم یہ اعمال کر رہے ہیں اسی طرح کوئی نیک شخص کہ آپ بات مان لیتے ہیں یا دعوت قبول کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو اپنا مقصود بنا لیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کو اگر آپ قبول کر لیتے ہیں تو اس کو دو فائدے ملتے ہیں ایک وہ اس عمل کا جو آپ کر رہے ہیں اور ایک آپ کو اپنی دعوت کا ملتا ہے اگر کسی نے ان کی دعوت قبول نہ کی تو اس کو ایک فائدہ تو ضرور ملتا ہے دعوت کا تو یہ ایکسٹرا ایک فائدہ ہے ضرور یعنی دعوت کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر کسی نے دعوت قبول کر لی تو اس کو اپنا عجر تو ضرور ملے گا لیکن جو قبول کرنے والا ہے یا اس کا عمل اس کا بھی اللہ تعالیٰ اس کو عجر دے گا تو بہرحال یہ ایک نصیحت ہے تمام عالم والوں کے لیے مِّن آیَتٍ یہ ترجمہ پڑھ لیتے ہیں پھر جتنا بھی ہو سکتا ہے وہ مضمون کریں گے آ... چلیں ایسا کرتے ہیں کہ یہ تلاوت اور ترجمہ کر لیتے ہیں جو آج کا جو سبق ہے پھر وقت ملا تو مزید کچھ کہنا ہوگا تو کہہ لیں گے اب تلاوت آپ نے کرنی ہے میرے ساتھ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك من انباء الغيب نوحي اليك وما كنت لديهم اذ اجمعوا امرهم وهم يمكرون وما اكثر الناس ولو حرست بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين ترجمة سنا ذلك من أنباء الغيب یہ خبریں ہیں غیب کی امبا جمع ہے نبا کی نبا کہتے ہیں خبر کو تو یہ خبریں ہیں غیب کی نوحی ہی ہے الیک جو ہم آپ کی طرف وہی کر رہے ہیں وما کنت تلدم اور آپ ان کے درمیان نہ تھے از اجمعو امرحم وهم یم کہ جب وہ جمع ہو کے مشورہ کر رہے تھے سازش کر رہے تھے وَمَا اکثر النَّاسِ سے ولو ہر اور ایمان نہیں لائیں گے اکثر لوگ اگرچہ آپ چاہیں وما تَسْأَلُهُمْ عَلَيْهِ مِنْ اجرن اور آپ ان سے کسی اجر کے طالب تو نہیں اِنْ ان إِلَّا اللہ ذکر بے شک یہ تو نصیحت ہے تمام عالم والوں کے لیے سامن اکرام اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون this is news from the past that we revealed to you. you were not present with them when they plotted and agreed on a plan. but most people, for all your eagerness, are not believers. سوام no it. It نکرم اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں ان شاء اللہ ملاقات ہوگی وہ آخر داوانہ ان الحمد للہ رب العالمین و السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ